दोस्तों, अल्लाह का इसमें सिर्फ या मुमीतो इसके अदद 49 हैं। जादू टोना, शैतानी वसवसे, रिश्तों की बंदिश, कारोबारी बंदिश, दुश्मनों से हिफाजत, मुकदमों से निजात हासिल करने, घरेलू झगड़ों, एहसास कमतरी, पढ़ाई और इबादत में तवज्जो और कामयाबी के लिए ये बेहतरीन अमल है। अमल के अलावा इबादत है। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये कायनात बनाई है, तो एक दिन ये कायनात, ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी और इसको मौत आ जाएगी। और मौत देने वाला कौन है? या मुमीत, अल्लाह की इसमें सिफ्त है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने इस नाम में इतना नूर रखा है, इंसानों की फलाह के लिए सब कुछ रखा है। दोस्तों, जब ये दुनिया ख़त्म हो जानी है, इंसानी ज़िंदगी ख़त्म हो जानी है और मौत आ जानी है, तो फिर पीछे कुछ भी नहीं रहता। मौत का एक दिन मुअय्यन है दोस्तों, आखिर जाना है। आगे बहसीयत मुसलमान जो हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है वो मिलनी है। इंसान पैदा होता है, रोता हुए पैदा होता है। इंसान कमज़ोर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी हिफाजत के लिए अपने नाम दिए हैं। अल्लाह का कोई भी नाम हो दोस्तों, वो हर चीज़ के मसले का हल है। शैतान से हिफाजत का हल है। शैतान जो है हमारा शरीर दुश्मन है। ये सबसे बड़ा हथियार उसका जो है वो जादू टूना है। दोस्तों, अच्छे खासे ज़िंदगी में जहर घुल जाते हैं। इंसान जो है वो छोटे छोटे गुनाह करता है, लेकिन वो ये महसूस नहीं करता कि उसके अजाब कितने होते हैं। आज हम जिस माशरे में रह रहे हैं, इसमें आप अंदाज़ा करें कि हम गुनाह को तो गुनाह समझ ही नहीं रहे। बहुत बड़ा भी गुनाह हो तो ये समझ लेते हैं कि बाद में तौबा कर रहे हैं। तौबा दोस्तों उस वक़्त कबूल होती है जब ये नीयत हो कि आइंदा मैं गुनाह नहीं करूँ। और ये जो हम पे जादू टूने सारी चीज़ें हम पे मुसल्लत हो जाती हैं, ये हमारे अमाल का नतीजा है। दोस्तों, एक माँ अपने बच्चे से इतनी मोहब्बत करती है, वो एक इंसान हो के करती है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, वो हमसे कितनी मोहब्बत करता है। इस दुनिया में बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत सी मखलूक़ात हैं, असेब है, जिन्नात है, ये सारी चीज़ें इस दुनिया में हैं। जब हम अपने गुनाहों पर नज़र नहीं करते तो हम इन उलझनों में फंस जाते हैं। असेब हम पे हावी हो जाते हैं, जिन्नात का हम पे कब्ज़ा हो जाता है, सोचें बंद हो जाती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जादू टूना जो है ये अमल, अल्लाह इनको गारत करे, ये इंसानियत का कत्ल कर रहे होते हैं अपने लालच और हवस में। मुसलमान हो के मुसलमानों के भेष में ये शैतान के सबसे बड़े खलीफा होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह होती है कि इंतकाम में जो लोग सबसे बड़ा जो काम करते हैं वो कारोबारी बंदिश करते हैं। वो ये काम इसलिए करते हैं कि अपने हसद में, अपने इंतकाम में कि रोज़ी बंद कर दी जाए। दोस्तों, रोज़ी का मालिक तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। ये हमारे अमाल की सज़ा होती है। वो हसद जो शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से किया, पहली बुराई थी, और आखिरी जितनी भी बुराइयां हैं वो इसी की जड़ें हैं। तो दोस्तों, हसद में एक इंसान जो होता है वो दूसरे को तबाह करने के लिए तुल जाता है। शैतान उसको बढ़ावा देता है, वो अपने रास्ते पे लेके जाता है, और फिर उसके अंदर जब उसको चार पैसे मिलते हैं तो तकब्बर आ जाता है। आजकल देखा है कि जिनके पास पैसे नहीं उनमें भी बहुत तकब्बर होता है, और वो उसको समझते ही नहीं है कि ये कोई बुराई है। दोस्तों, अल्लाह को तकब्बर पसंद नहीं है। आप अंदाज़ा करें कि जब पैसा मिलता है तो अपने आपे से बाहर हो जाते हैं। दिखावा, इतना दिखावा करने की कोशिश करते हैं कि दूसरों को तज़लील का एहसास हो। इंसानी सोचें हैं, अक्ल है, दिमाग है, बंद कर दिए जाते हैं जादू टूने के ज़रिए। दोस्तों, बच्चे पढ़ नहीं पाते, बच्चे काम नहीं कर पाते, तो उसके पीछे कुछ ना कुछ होता ही है ना। हम अपनी औलाद को क्या तरबियत दे रहे होते हैं? हम उनको सिर्फ इस दुनिया की मादा परस्ती की तरफ लेके जाते हैं कि तुम तरक्की करो, किसी भी तरीके से करो, उसमें हलाल हराम की कोई तमीज़ ही नहीं है। तरक्कियां जो होती हैं फिर तरक्कियां रुक जाती हैं, तबाही बर्बादी हो जाती है।
اولادوں کے لیے مردانہ قوتیں باندھ دی جاتی ہیں۔ یہ سارے معاملہ جادو ٹونے سے اسی دنیا میں ہو رہے ہیں۔ اچھے خاصے مرد ہوتے ہیں، اپنی بیویوں کے لیے حلال نہیں کر سکتے، حرام کے لیے ان کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ دوستو، یہ ساری برائیاں جو ہیں یہ جادو ٹونے کے ذریعے ہے، اور اللہ رب العالمین کا جو اسم ہے یا ممیتو، یہ اتنا سریع الاثر ہے دوستو، آپ اندازہ کریں، غربت آ جاتی ہے، پریشانیاں آ جاتی ہیں، کہیں سے کوئی راستہ نہیں دکھ رہا ہوتا، تو آپ اس اسم کو آپ 49 دفعہ پڑھنا ہے، آپ پڑھ کے تو دیکھو نیتاً آپ۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پہلے اپنے اعمال کی طرف نظر ڈالو۔ یہ جادو ایسے ہی اثر انداز نہیں ہوتے ہیں۔ یہ خنزیر جو ہوتے ہیں یہ پتہ نہیں کیا کیا گندگی میں بیٹھ کے اور کیسے کیسے طریقوں سے عمل کرتے ہیں۔ تو جو مسلمان ہیں وہ اگر یقین اور عقیدے سے اپنے معاملات کو دیکھے، گھروں میں لڑائی جھگڑے، فساد، میاں بیوی میں جھگڑے، یہ روز کا معمول بن گیا ہے دوستو۔ اس کے پیچھے یہ سارے ہمارے اعمال کی سزا ہے۔ جب ہم اپنے اعمال کی طرف نظر کریں گے، اپنے گناہوں پہ توبہ کریں گے، پھر اس کے بعد آپ طہارت میں رہیں، آپ یا ممیتوں کا عمل کریں تو فوری رزلٹ ملے گا۔ کسی عمل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں۔ رشتے ہوتے ہیں ٹوٹ جاتے ہیں، بعض بچے اور بچیاں عمریں گزر جاتی ہیں، ان کے رشتے نہیں ہوتے، اس کی وجہ یہی ہے۔ آپ کو سب سے زیادہ نقصان آپ کے اپنے قریبی رشتے دیں گے، اور کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا۔ یہ حسد، یہ دشمنی، یہی لوگ کرتے ہیں۔ تو آپ اپنی حفاظت خود کریں۔ آپ مسلمان ہیں، اللہ رب العالمین نے آپ کو تمام راستے دیے ہیں۔ بچے جو ہیں وہ نافرمان ہو جاتے ہیں، کیوں ہو جاتے ہیں؟ آپ اندازہ کریں، آپ کی تربیت میں فرق ہے، اور یہ جادو ٹونا ہے، پھر وہ تابع داری کے لیے یا ممیتو اتنا سریع الاثر ہے، فوری رزلٹ ہے۔ لڑائی جھگڑے مقدمات یہ مسلط ہو جاتے ہیں، اس کے پیچھے بھی جادو ٹونے ہوتے ہیں۔ ہم لوگ اپنی ماڈرنٹی میں اتنا آگے چلے جاتے ہیں کہ ہم تو ان کو مانتے نہیں، لیکن جب پھنس جاتے ہیں اور کسی طرف سے راستہ نہیں دکھتا، پھر ہر طرف جوتے کھاتے پھرتے ہیں۔ تو دوستو، ایک مسلمان کو تو عام ہے، اللہ کے 99 نام ہیں، آپ ان کو پڑھیں، وظائف کریں، جنت بھی مل رہی ہے، آپ کے ہر مسئلے کا حل بھی مل رہا ہے۔ افلاس، غربت، تنگی، یہ تو اللہ کی دین ہے، لیکن یہ جب آپ ان چیزوں کا ورد کرتے ہیں تو پھر برکت ملتی ہے، اس میں آپ کے سارے مسائل کا حل مل جاتا ہے۔ آج کل کمزوریاں اتنی بڑھتی جا رہی ہیں دوستو، جسمانی قوتوں کے ساتھ ساتھ روحانی قوت کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ایک مسلمان اتنا خوش قسمت ہے کہ اس کو اللہ رب العالمین نے سب کچھ دیا ہے۔ قرآن پاک کو نور ہدایت بنایا، ہر مسئلے کا حل دیا ہے۔ بیماریاں، پریشانیاں گھروں میں گھس جاتی ہیں، پھر وہ نکلنے کا نام نہیں لیتی۔ آخر غور تو کریں اس کی وجہ کیا ہے، اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ ہمارے گناہ ہیں، ہمارے جو اعمال ہیں وہی آ رہے ہیں۔ 24 گھنٹے ٹینشن، چڑچڑاپن، غصہ، یہ کیا ہے؟ یہ بھی تو یہی چیزیں ہیں۔ تو دوستو، ہر چیز کا علاج جب ہوتا ہے جب پرہیز کیا جاتا ہے، سچائی کی طرف آپ آ جائیں، سچائی اور اچھائی کو مانیں، یہی راستہ ہے۔ اور پھر جب آپ تہ دل سے آپ توبہ کرتے ہیں، آپ کو اللہ توفیق دیتا ہے توبہ کی، تو دوستو تھوڑے میں بھی اللہ رب العالمین برکت رکھتے ہیں۔ حرام کی کمائی، لاکھ روپے کا بھی کھانا کھا لیں، 1 سیکنڈ کا سکون نہیں ملے گا، صرف دکھاوا ہوتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ آپ مجھے بتائیں، یہ ساری زندگی گزار کے آپ نے ایک دن مرنا ہے نا یار۔ یا ممیتو ایک ایسا عمل ہے جو آپ کے نفس کی بالکل ختم کر دیتا ہے۔ آپ اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرتے ہیں، آپ عبادت میں مگن ہو جاتے ہیں، آپ کو خضوع و خشوع کی توفیق مل جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین کا یہ نام، اس میں سے یا ممیتو اتنا سریع الاثر ہے، ہر پرابلم، ہر مسئلے کا حل ہے۔ دوستو، کسی خنزیر کے پاس نہ جائیں، کسی عمل کے پاس نہ جائیں۔ آپ مسلمان ہیں، آپ کو اللہ نے یہ دولت دی، اس کو پہچانو۔ اور پھر سب سے بڑی بات ہے، دنیاوی دولت، آپ کھرب پتی، ارب پتی، کچھ بھی بن جائے، تو دوستو ان تجورے میں چھوڑ کے چلے جانا ہے۔ جب سے دنیا بنی ہے انسان مرتے آ رہے ہیں، زندگیاں ملتی ہیں، موت ملتی ہے، وہ موت دینے والا جو ہے اس کے آگے اپنا ناک رگڑ دو، سجدے میں آ جاؤ دوستو، کچھ نہیں ملنا آپ کو، ہر چیز یہیں رہ جانی ہے۔ تو آپ اپنے مسائل کے حل کے لیے
کوئی بھی اللہ رب العالمین کے کسی بھی اسم کا ورد کریں، لیکن یا ممیتو اتنا تیز ہے، یہ آپ کو عبادت کی طرف لے کے جائے گا۔ تو دوستو آئیے اللہ سے توفیق مانگے اور اس اسم کا ورد کر کے مشکلات سے نجات پائے۔ پھر کسی کو اس ویڈیو سے فائدہ ہو تو وہ لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔